बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। आज है 18 जुलाई, साल है 2021। सियासी जनाजा निकल गया, तमाम आस उम्मीद ख़त्म। साबर शाकर का बड़ा इंकशाफ क्या है, सियासी जनाजा किसका निकला, मुकम्मल खबर क्या है, साबर शाकर क्या कहते हैं। साबर शाकर ने एक ऐसी खबर दी है कि जिसके ऊपर उस पूरी जो मुस्लिम लीग नून है उसकी बोलती बंद हो चुकी है। नून लीग की तरफ से कोई बयान नहीं आ रहा, उनकी खबर की कोई तस्दीक या तरदीद भी नहीं आ रही। खबर क्या है, तमाम तर चीज़ें क्या हैं, खबरों की तफसीलात क्या हैं, आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस की जाएंगी। लेकिन डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन लिख दें पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान फौज जिंदाबाद, गुमनाम हीरो जिंदाबाद, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप सब ने दो चीज़ें करनी है। एक तो इस वीडियो को लाइक करना है, इस वीडियो को और इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, साल की नोटिफिकेशन बटन को दबाइएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है। और अगर आप आज़ाद कश्मीर से हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि आप किस पार्टी को वोट डालने जा रहे हैं और आपकी नज़र में वहाँ पर कौन सी पार्टी जो है वो लीड कर रही है। अगर आप आज़ाद कश्मीर से हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। खैर, खबरों की जानब बढ़ते हैं। आज़ाद कश्मीर के जो इलेक्शन हैं उनमें तकरीबन थोड़े ही दिन रह चुके हैं। ईद के बाद आज़ाद कश्मीर की तकदीर का फ़ैसला हो जाएगा और आज़ाद कश्मीर के जो लोग हैं वो वहाँ का अपना जो वज़ीर-ए-आज़म है, जो उनका नेक्स्ट वज़ीर-ए-आज़म है, उसको चुन लेंगे। लेकिन खबर यह है कि जो फवाद चौधरी हैं वो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने 8 और नून लीग ने 14 नशिस्तों पर उम्मीदवार खड़े किए हैं। बाकी सीटों पर इनके उम्मीदवार मुकाबले में ही नहीं है, इसीलिए इन्होंने पहले से ही दांधली का बयानिया बना रहे हैं। मरियम नवाज को तो ये भी नहीं पता कि उनके उम्मीदवार कितने हल्कों में से खड़े हुए हैं और उनके उम्मीदवारों के नाम क्या है। मरियम नवाज शरीफ को इतना भी नहीं पता। खैर, बढ़ते हैं साबर शाकर की खबर क्या है। साबर शाकर ने आज से एक हफ्ता पहले ARY न्यूज़ के ऊपर जो प्रोग्राम करते हैं उस पर साबर शाकर ने एक बड़ी खबर दी थी। उस खबर के ऊपर मुस्लिम लीग नून का कोई भी रद्द अमल सामने नहीं आया। साबर शाकर ने वहाँ पर मुस्लिम लीग नून को चैलेंज करते हुए एक खबर ब्रेक की थी और वो खबर ये थी कि मरियम नवाज शरीफ समेत इनके जितने भी आगे पीछे इनके लोग हैं और इनकी जो बड़ी क़यादत है, इन्होंने एक खुफिया मुलाकात की है। साबर शाकर का कहना था कि उस खुफिया मुलाकात में जितने भी लोग मौजूद थे, साबर शाकर कहते हैं मेरे पास तमाम लिस्टें मौजूद हैं, मैं एक एक शख्स को जानता हूँ, लेकिन खुफिया मुलाकात हुई किस जगह पर है मैं वो नहीं बता सकता, ना मैं वो जगह डिस्क्लोज़ करूँगा कि आया कि वो खुफिया मुलाकात किधर हुई है। लेकिन उस खुफिया मुलाकात करने का मकसद ये था और मतलब ये था कि हमें NRO दे दें, जिस तरह बाकी पार्टियों को मौका दिया जा रहा है, जिस तरह की उनको ग्राउंड मुहैया किया जा रहा है, उसी तरीके के साथ ग्राउंड मुहैया किया जाए। साबर शाकर ने वहाँ पर बड़ी खबर देते हुए कहा था कि ये जितने भी लोग हैं वहाँ पर खड़े रहे और कहते हैं कि आज हमने मुलाकात करके ही जानी है। वहाँ की जितने भी लोग थे, वहाँ की जितनी भी इंतज़ामिया थी, उन्होंने कहा कि आपकी मुलाकात नहीं हो सकती। इसके बावजूद भी वहाँ पर मुस्लिम लीग नून के बड़े बड़े लीडरान जो हैं वो खड़े रहे। जब तक उन्होंने वहाँ पर उनका दीदार नहीं कर लिया तब तक वहाँ पर वो खड़े रहे और उनसे कहा कि हमें तमाम तर चीज़ें की जाएँ। तो आगे से जवाब जो है वो कुछ उनको इतना अच्छा जवाब नहीं मिला। इस वजह से मुस्लिम लीग नून वाले जो हैं वो मायूस होकर, जितने भी वहाँ पर लोग मौजूद थे वो मायूस होकर वापस आ गए। साबर शाकर ने कहा कि मैं इनको चैलेंज करता हूं कि मेरी इस खबर की तरदीद की जाए। अगर इस खबर को
یہ غلط ثابت کر دیتے ہیں تو پھر ان کی جو سزا ہوگی وہ میں بھگتنے کے لیے تیار ہوں۔ دیکھیں مریم نواز شریف صاحبہ ایک طرف تو یہ کہتی ہے کہ میں بڑی جمہوری ہوں، میں بڑی جمہوریت پسند لیڈر ہوں، میں ووٹ کو عزت دینا چاہتی ہوں۔ اگر آپ ووٹ کو عزت دینا چاہتی ہیں تو مریم نواز شریف صاحبہ، میں آپ سب سے ایک سوال یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ جس ووٹ کی عزت کی بات کرتی ہیں، آپ تو ایک نااہل ہیں، تو اگر ووٹ کی عزت کی سوال کے اوپر یا ووٹ کی عزت کی بات کی جائے تو آپ تو نااہل ہیں، آپ تو الیکشن بھی نہیں لڑ سکتی، تو پھر ووٹ کو عزت دو کا نعرہ کیوں لگایا جا رہا ہے؟ مریم نواز شریف کے میٹرک میں اتنے کم نمبر تھے کہ ان کو داخلہ ملنا بھی مشکل تھا۔ یہاں پر جسٹس ناصرہ جو اقبال ہیں، ان کی ناصرہ جاوید اقبال جو ہیں، ان کی جانب سے باقاعدہ طور پر ایک ویڈیو بھی وائرل ہو رہی ہے، ان کا آن دا ریکارڈ بیان بھی پڑا ہوا ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ ایک نااہل عورت ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ نے زندگی میں کوئی کام نہیں کیا، کسی جگہ پر کوئی جاب نہیں کی، کسی جگہ پر کوئی فیکٹری نہیں چلائی، کسی جگہ پر کوئی بزنس نہیں کیا۔ تو مریم نواز شریف صاحبہ جن کو بزنس کا نہیں پتا، جن کو یہ نہیں پتا کہ 1 روپیہ کس طرح کمایا جاتا ہے، پیسے کس طرح بنائے جاتے ہیں، تو وہ عورت کیا ملک چلا سکتی ہے؟ یہاں پر جو آزاد کشمیر کے الیکشن ہے، آزاد کشمیر کے الیکشن میں دنیا نیوز کی رپورٹ جو ہے باقاعدہ طور پر وہاں پر وہ گئے تھے، تو انہوں نے وہاں پر ایک پبلک سروے کیا ہے۔ تو اس پبلک سروے میں انہوں نے جہاں پر پبلک سروے کیا تو وہ کہتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے پاکستان میں مہنگائی بڑھی ہے، وہاں پر کافی زیادہ چیزوں کی جو پرائزز ہیں وہ انکریز ہو رہی ہیں، عمران خان صاحب سے کچھ چیزیں ہینڈل نہیں کی جا رہی، لیکن اس کے باوجود بھی ہم فاروق حیدر کو نیکسٹ موقع نہیں دے سکتے۔ اس شخص نے کشمیر میں کسی طریقے کے کوئی کام بھی نہیں کروائے، یہ شخص جہاں پر بھی جاتا ہے وہاں پر جا کر سو جاتا ہے۔ آج رات میں عمران خان صاحب کشمیر میں ایک بڑا جلسہ کریں گے، باقا کل کا جو ان کا جلسہ تھا وہ ایک بڑا جلسہ تھا۔ اس جلسے میں جو سب سے بڑی چیز انہوں نے کہی ہے وہ چیز یہ تھی، وہ کہتے ہیں کہ میں اگر میری جائیدادیں باہر کسی ملک میں ہوتی تو میں امریکہ کو ایبسلیوٹلی ناٹ نہ کہہ سکتا۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میری کوئی جائیدادیں نہیں ہیں، یہ لوگ یہاں سے اڑتے ہیں، باہر جائیدادیں بناتے ہیں، تو اسی وجہ سے یہ امریکہ کے آگے بول نہیں سکتے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں قوم سے وعدہ کرتا ہوں، نہ میں کسی کو جھکنے دوں گا اور نہ ہی میں اس قوم کا کوئی سودا کروں گا۔ وزیر عمران صاحب نے کہا کہ کشمیریوں، آپ میرے اوپر یقین رکھیں، میں کشمیر کا سفیر بنوں گا، کشمیر کی آواز ہر جگہ پر اٹھاؤں گا اور کشمیر کو آزادی دلواؤں گا۔ دیکھیں میں پیارے پاکستانیوں، اس ویڈیو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اور بتاتا ہوں کہ مریم نواز شریف کی سیاست کا جنازہ نکل چکا ہے۔ خواجہ اثر نے پیچھے کہا تھا کہ میرا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو چکا ہے۔ خواجہ اثر نے کہا تھا کہ سب سے زیادہ پاکستان کو نقصان نواز شریف نے پہنچایا ہے، اس کے اوپر بھی مسلم لیگ نون کی جو زبان ہے وہ بند ہے۔ صابر شاکر کے اس انکشاف کے اوپر مسلم لیگ نون کی طرف سے کوئی بیان سامنے نہیں آیا۔ اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ صابر شاکر نے جو خبر دی ہے وہ سچی تھی۔ اگر یہ خبر جھوٹ ہوتی تو نون لیگ کی جانب سے کوئی رد عمل آتا، جس طرح نون لیگ والے اکثر ہتک عزت کا نوٹس بھیج دیتے ہیں، تو اسی طرح کا کوئی نوٹس صابر شاکر کو مل جاتا اور صابر شاکر کے اوپر کوئی بڑا جرمانہ بھی لگ سکتا تھا، لیکن صابر شاکر کو کوئی نوٹس نہیں ملا، نون لیگ کی جانب سے کوئی بیان سامنے نہیں آیا۔ خیر، آپ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ادارے اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک ہی پیج کے اوپر موجود ہے اور نظام چلتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ان لوگوں کی گیم نہ پہلے تھی نہ اب ہوگی اور نہ آنے والے دنوں میں ان کا کوئی مستقبل ہونے جا رہا ہے۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا،
چینل سبسکرائب کیجیے گا، سال کے نوٹیفکیشن بیل بٹن دبائیے گا تاکہ جو آنے میں ویڈیوز ہیں آپ ان کو مس نہ کر سکیں۔ اللہ حافظ پاکستان، زندہ باد پاکستان فوج پہنا۔